नाज़रीन, जॉर्डन के ऑपरेशन ने जंग का नक्शा बदल के रख दिया है और इस जिद्दोजहद के अंदर एक नई लहर पैदा कर दी है। जॉर्डन के अवाम सड़कों के ऊपर निकल आए हैं और जंगजू तंजीमें इस ऑपरेशन को अप्रिशिएट कर रही हैं और नए हमलों के आगाज का ऐलान कर रही है। नेतन्याहू की जो बसात है वो इस वक्त उलटती हुई नजर आ रही है। जॉर्डन और इसराइल का बॉर्डर बंद कर दिया गया है। तमाम इसराइली कमांडर्स जॉर्डन के बॉर्डर के ऊपर पहुंच रहे हैं और सेंटकॉम अमेरिकी जो कमांडर है वो हंगामी तौर पर इसराइल इस वक्त पहुंच रहा है। किंग अब्दुल्ला इस वक्त शदीद पैनिक में है और ना सिर्फ किंग अब्दुल्ला बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट के हुक्मरान उनकी दौड़ें लग चुकी हैं, उनकी नींदें और होश दोनों उड़ चुके हैं और समझ नहीं आ रही कि अब ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है और बसात पूरी तरह से उलटती हुई और हालात जो है वो हाथ से निकलते हुए नजर आ रहे हैं। इसी दरमियान इजरायली जो टॉप ऑफिसर्स हैं मिलिट्री के, वो अब रिजाइन करने का उन्होंने इंदिया दिया है कि अगर फिल फॉर नेतन्याहू जंग बंद नहीं करता तो एक बहुत बड़ी तादाद है इजरायली ऑफिसर्स की जो रिजाइन करने जा रही है। इसी दरमियान ईरान में टेररिस्ट ऑपरेशंस पेश आए हैं जिसमें ईरान ये कह रहा है कि ये इजराइल की जानिब से करवाए गए हैं। ईरान के अंदर वो नॉन स्टेट एक्टर्स जो ऑपरेट करते हैं इजराइल की जानिब से ऑपरेशंस करवाए गए हैं। इस बारे में बात करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं जॉर्डन का जो ऑपरेशन हुआ है। एक जॉर्डेनियन ट्रक ड्राइवर ने इसराइल के अंदर घुसकर 3 इजरायली फौजियों को मारा और हमने आपको बताया कि यह एक ऐसा वाकया है जो आने वाले दिन का तयन करेगा, इस जंग का तयन करेगा और ये एक नए फेज का यहां से आगाज हुआ है। तो इस एक वाकये ने नाज़रीन सूरत हाल को पूरी तरह से ट्रिगर करके रख दिया है और इस लेवल की जंग में तो वैसे भी आपको एक वाकये की जरूरत होती है जिस लेवल के ऊपर ये मामला चले। अब देखें ना कितने मल्टी फ्रंट वॉर चली हुई है। इराक भी इसका हिस्सा है, ईरान भी, शाम भी, लेबनान भी, यमन भी, रेड सी भी, इंडियन ओशन भी, अरब सी भी, मेडिटेरेनियन सी भी। जब इतने बड़े स्केल के ऊपर मामला चल रहे हैं तो एक वाकया चाहिए होता है जो सूरत हाल को सिचुएशन को यकसर बदल के रख देता है और उसकी पेस और स्केल दोनों बढ़ा देता है और ये वो वाकया हो चुका है। सबसे पहले मैं आपको 2 हेडलाइन शेयर करना चाहता हूं, उसके बाद आपको अंदाजा होगा कि असल में अब हो क्या चुका है। जॉर्डेनियन डिस्ट्रीब्यूट स्वीट्स इन सेलिब्रेशन ऑफ द कर्मीहा क्रॉसिंग ऑपरेशन। जॉर्डन के अंदर मिठाइयां तकसीम की जा रही हैं। वाइड वेलकम इन द जॉर्डेनियन स्ट्रीट ऑफ द कैमेरा क्रॉसिंग ऑपरेशन। जॉर्डन के अंदर इसकी खुशी मनाई जा रही है, मिठाइयां तकसीम की जा रही हैं और वाइड वेलकम हुआ है, यानी जॉर्डन की आवाम अप्रिशिएट कर रही है, खुशी मना रही है और इस तरह के मजीद हमलों को कर रही है और कह रही है कि मतलब ये बहुत जबरदस्त ऑपरेशन और हमने अपना हक अदा करने का आगाज कर दिया है। आप देख रहे हैं कि जॉर्डन की हुकूमत ने कोई रियल एक्शन नहीं दिखाया ये, और हम आपको बता रहे हैं कि अवाम इस वक्त बहुत एहसास नदामत के अंदर है और गुस्से के अंदर है कि हमारी हुकूमतें क्यों बेबस और कुछ नहीं कर रही। अब आपको नाज़रीन अंदाजा हुआ कि मिठाइयां तकसीम, मुझे नहीं लगता कि इन 11 महीनों में कभी ऐसा हुआ है कि मिठाइयां तकसीम की, क्योंकि वैसे भी देखे ना कि गम है, हर तरफ दुख है और जो है वो गजा में चुके फ़लस्तीनी वहां पर शहीद हो रहे हैं तो खुशी तो किसी बात की नहीं है। चाहे इजरायली मारे भी जाते हैं उसमें खुशी तो नहीं होती क्योंकि फ़लस्तीनियों की सफरिंग खत्म नहीं हो रही। लेकिन ये मिठाइयां तकसीम करना और वाइड वेलकम करना ये दरअसल उस गुस्से का इजहार है। वो जो एक अंदर अंदर लावा पक रहा है ये उस एक्सट्रीम लेवल का इजहार है कि हम किस हद तक तपे बैठे हैं, किस हद तक गुस्से में हैं और अब हम मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। मतलब मिठाई तकसीम करने की कोई तुक नहीं बनती है और ना इन 11 महीनों में कहीं पर तकसीम हुई है। बड़े बड़े ऑपरेशन सर अंजाम दिए गए हैं, कभी मिठाई तकसीम करने की तो खबर ही नहीं आई। लेकिन यह सिर्फ एक जेस्चर है क्योंकि वहां पर कोई आजाद मीडिया तो उस तरह नहीं है कि हमें पता चले कि यहां पर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, यहां पर ये हो रहा है, इंटरव्यूज आ रहे हैं अवाम के, ऐसा तो नहीं है। तो मिठाई तकसीम करना ये इतना बड़ा जेस्चर है कि अवाम इतने गुस्से में बैठे हैं कि अब वो बर्दाश्त नहीं कर रहे। उनको एक छोटा सा ये ऑपरेशन हुआ है जो कि एक्चुअली छोटा सा नहीं है, लेकिन इस एक ऑपरेशन में भी उसने मतलब वेलकम किया है कि चलो आगाज तो हुआ। मतलब इसको भी वो कह रहे हैं कि जबरदस्त काम कर दिया है और हमारे जैसे दिल की बात ये हुई है, हम जो करना चाह रहे थे ये करके दिखा दिया हमारे एक जॉर्डन जो साथी ने, तो ये हमें हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। तो ये आप अंदाज़ा लगा लें। इसके बाद किंग अब्दुल्ला, उनके पांव तले से ज़मीन इस वक्त निकल चुकी है, पूरी तरह से वो पैनिक में है और मिडिल ईस्ट की तारीख आप जानते हैं
کہ मिडिल ईस्ट में तो वैसे भी उसके डायनामिक्स बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अरब स्प्रिंग कैसे शुरू हुई थी? सिर्फ एक वाकया हुआ था और वो भी ट्यूनिस के अंदर, और फिर वो कहां से कहां तक बात चली गई। तो मिडिल ईस्ट के डायनामिक्स बाकी सारी दुनिया से मुख्तलिफ हैं, ये सबसे कंप्लेक्स रीजन है। फिर इतनी बड़ी जंग चल रही है, उसमें किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता था, और एक तो इस वक्त वाकया हो चुका है। अब एक और इजरायली मीडिया का बयान देखिए, यदियोनाथ रिपोर्ट कर रहा है, द एलेम्बी क्रॉसिंग ऑपरेशन इज नॉट अ माइनर इंसिडेंट एंड हैज स्वेयर रेपरकशंस। ये कोई मामूली वाकया नहीं है, बल्कि इसके बहुत संगीन तरीन रेपरकशन जो हैं वो आने वाले हैं। अच्छा, अब मैं आपके सामने 2-3 हेडलाइंस रखता हूं कि मजीद इस वाक़े के हवाले से क्या अपडेट्स आ रही हैं, वहां इसराइल में किस तरह खलबली मच गई है और सारे कमांडर्स वहां पर पहुंच रहे हैं। और खबर ये आ रही है कि जॉर्डन का बॉर्डर बंद कर दिया गया है। इजरायली अथॉरिटीज क्लोजर ऑफ लैंड क्रॉसिंग विद जॉर्डन। अच्छा, अब इसका मतलब यह है कि जॉर्डन और इसराइल का जो बॉर्डर है वो खुला हुआ था। इसराइल फलस्तीनियों के साथ क्या कर रहा है, और जॉर्डन और इसराइल का बॉर्डर खुला हुआ था। खुला हुआ से मुराद यह है कि चीजें इधर से उधर आ रही थी, उधर से इधर आ रही थी। ये इसका मतलब तो फिर यही है। और ट्रक ड्राइवर जैसे दाखिल हुआ, हमने पिछली वीडियो में भी तफसीली बात की, तो कुछ तो था ट्रक में, जो रूटीन में ट्रक गुजर रहे थे तो इस ट्रक को भी जाने दिया। वो तो बात उनके उल्टी पड़ गई ना, वगरना इसका मतलब देखिए ये सारी चीजें खुफिया तौर पर हो रही थी। किसी को नहीं पता था कि जॉर्डन और इसराइल के बॉर्डर पर क्या हो रहा है और वो क्या चीजें एक दूसरे को ट्रांसफर कर रहे हैं। लेकिन अब ये साबित हुआ और एक्सपोज हुआ अनएक्सपेक्टेडली कि जॉर्डन से चीजें उधर जा रही थी। और इसमें यह भी मुमकिन है कि जो सारा अमरीकी असलिया है, मतलब जो इधर से आता है शाम से, इराक से और जॉर्डन से भी, वो सारी लॉजिस्टिकल सप्लाई यहां से भी जा रही थी। ये अब बात जो है वो साबित हो चुकी है। तो जॉर्डन का बॉर्डर तो अब बंद हो चुका है, पहला इसका नतीजा ये देखिए। दूसरा आप देखिए, आईडीएफ सेंट्रल कमांडर द गुर ब्रिज कमांडर एंड अदर कमांडर्स अराइव एट द एलेम्बी क्रॉसिंग टू असेस द सिचुएशन। उनकी तमाम जो मिलिट्री लीडरशिप है, सिवाय आर्मी चीफ को छोड़कर, तमाम बाकी जो मिलिट्री टॉप कमांडर हैं वो सारे इस वक्त उस क्रॉसिंग के ऊपर पहुंच चुके हैं कि सूरत हाल यहां पर क्या बनी। उधर जॉर्डन इंक्वायरी उसने फौरी शुरू करवा दी है कि ये हुआ क्या है। मतलब देखना, ये वो चीज है जो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और ये उनकी बिल्कुल मतलब वो ऐसी ऑपरेशन है जिसको वो चाह नहीं रहता। अब जॉर्डन किसी तौर पर नहीं चाहता था कि ये हो, तो वो हो गया। तो इसका मतलब कि हालात उनके हाथों से निकल रहे हैं। तो उधर जॉर्डन इंक्वायरी और इधर सारे इजरायली कमांडर पहुंच गए, बॉर्डर बंद हो चुका है और अब वो सिचुएशन को असेस कर रहे हैं कि अब आगे क्या होने जा रहा है। इसी दरमियान जो सेंट कॉम के अमेरिकी कमांडर हैं वो हंगामी तौर पर पहुंच रहे हैं इजराइल। इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, कमांडर ऑफ द यूएस सेंट्रल कमांड जनरल मिकाइल कुरिला इज एक्सपेक्टेड टू अराइव इन इजराइल। अच्छा, तो ये सूरत हाल हो गई। अच्छा, अब यहां पर नाज़रीन मैं नेतन्याहू के जो 3-4 बयानात आए हैं, वैसे तो उसने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, लेकिन उसके 3-4 बयानात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं और आपको दिखाना चाहता हूं कि ये जालिम तरीन शख्स की दुहाइयां जरा अब चेक करिए। हालात बदल रहे हैं। नेतन्याहू का बयान देखिए, नेतन्याहू कमेंटिंग ऑन द शूटिंग एट एलेम्बी क्रॉसिंग, दिस इज अ डिफिकल्ट डे। बहुत भारी दिन है ये हमारे ऊपर। हमास एम्स टू सो डिवीजन विद इन अस, wage psychological warfare on the families of the kidnapped and exert internal pressure। अब सिर्फ ये हेडलाइन सुनते जाइए, फिर मैं इसका तजिया भी आपके सामने रखता हूं। वो ये कह रहा है कि हमास हमारे दरमियान डिवीजन पैदा करने की कोशिश कर रही है और हमारे खिलाफ एक साइकोलॉजिकल जंग उसने छेड़ रखी है। टाइम्स ऑफ इजराइल, in swipe at protest, Netanyahu says most Israelis not swayed by Hamas propaganda। इजराइलियों को वो कह रहा है कि हमास के प्रोपेगेंडा के अंदर ना आए। Netanyahu responds to the border attack, calls for a unity a day after mass protest। उधर से इतने बड़े मुजाहरे हुए और फिर ये जॉर्डन का वाकया हो गया। उसके बाद उसने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने बॉर्डर अटैक के ऊपर बात की और कहा कि हमें यूनिटी दिखाने की जरूरत है। द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ इजरायली सिटीजंस डू नॉट फॉल इनटू द हमास ट्रैप। के मैं इजरायली सेटलर्स को कहता हूं कि वो हमास के जाल में ना आए और इस तरह के मुजाहरे ना करें, और जो है वो ये हमास की साइकोलॉजिकल वॉर है, ये उनका ट्रैप है और इससे बच जाएं। अब देखिए कि ये दुनिया का हालिया दुनिया का सबसे जालिम तरीन शख्स किस तरह से दुहाइयां दे रहा है। और अब ये क्या उसकी एक्सेप्टेंस नहीं है कि वो कह रहा है कि हमास उनके दरमियान दरार डालने की कोशिश कर रही है और ये हमास है जो उनके दरमियान मुजाहरे करवा रही है और तुम उसके जाल में मत आओ।
کیا آپ کو اس کے بیانات میں اب بے بسی نظر نہیں آ رہی؟ یہ ظالم ترین شخص جس نے 40,000 فلسطینیوں کو، جو کم سے کم آفیشل سٹیٹس ہیں جو کہ باقی مختلف ذرائع سے یہ لاکھ کے قریب ہیں، لاکھ سے مطلب 1.5 لاکھ 2 لاکھ کے قریب یہ مختلف بتائے جاتے ہیں، چلیں ان کے بھی آفیشل مانے تو 40,000 فلسطینیوں کو جس نے مرڈر کیا، یہ ظالم ترین شخص اب آپ کو اس کے بیانات میں بے بسی نظر نہیں آ رہی؟ یہ اب دھمکیوں سے اپیل کے اوپر نہیں اتر آیا، یعنی یہ کہہ رہا ہے کہ حماس ہمارے درمیان گھس چکی ہے اور وہ ہمارے درمیان درار ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے اور وہ ہمارے خلاف سائیکولوجیکل وار چھیڑ رہی ہے، اس لیے میں اپنی ساری نیشن کو کہتا ہوں کہ وہ حماس کے چال میں نہ آئے، یہ حماس کی چال ہے کہ تم مظاہرے کر رہے ہو میرے خلاف۔ اب مجھے ذرا بتائیے کہ دنیا کا سارا میڈیا ان کا، دنیا کا سارا اپریٹس ان کا، دنیا کے سارے ریسورسز ان کے پاس، دنیا کی ساری گورنمنٹس ان کی، یونائٹڈ نیشن ان کا، انٹرنیشنل لا ان کا، اسلامی دنیا ان کے سامنے بے بس، ساری دنیا ان کے سامنے بے بس، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ سرنگوں میں بیٹھی ہوئی حماس وہ ان کی سوسائٹی کے اندر گھس گئی ہے اور اتنی گھس گئی ہے کہ وہ لاکھوں اسرائیلیوں کو گھروں سے باہر نکال رہی ہے۔ تو یہ کیا نیریٹو وار کی اتنی بڑی شکست کی ایکسیپٹنس نہیں ہے؟ آپ ذرا غور کریے، اس سے بڑی ایکسیپٹنس کیا ہو سکتی ہے؟ حماس کی حیثیت کیا ہے مجھے بتائیے؟ چھوٹی سی تنظیم، یقین مانیے یہ ہاتھی اور چیونٹی کا کمپیریزن ہے اسرائیلی فوج اور حماس کا، اور وہ اسرائیلی فوج جس کے پیچھے CIA اور MI6 اور ان کے سارے اسلحے اور وسائل ٹیکنالوجی ساری ساتھ پیچھے کھڑے ہیں، اور دنیا کی ساری اکانومی ان کے پیچھے کھڑی ہے۔ اتنی تو دنیا کی جرت نہیں ہے کہ وہ ICC سے ایک اریسٹ وارنٹ جاری کروا سکے، اتنی دنیا کی جرت نہیں ہے۔ یورپ کے کسی ملک کی اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ ان کی کسی ایک بٹالین کے اوپر کوئی سینکشنز ہی لگا سکے، اتنی ان کی جرت نہیں ہے۔ اور حماس اتنی پاورفل ہو گئی ہے کہ وہ سرنگوں میں بیٹھ کر، جس کے پاس کوئی میڈیا نہیں ہے، وہ تو ٹیلی گرام کے اوپر اپنا میسج کنوے کرتے ہیں کہ ہم نے یہ آپریشن کیا، یہ آپریشن کیا ہے، ان کا تو اپنا ایک ٹی وی چینل بھی نہیں ہے، تو وہ ان کی سوسائٹی میں گھس کر سائیکولوجیکل وار چھیڑ رہی ہے، ان کو ڈیوائیڈ کر رہی ہے اور اسرائیلیوں کو باہر نکال رہی ہے، ہنگامے کروا رہی ہے اور خانہ جنگی کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ تو آپ ذرا دیکھیے کہ یہ اس ظالم ترین شخص کا اختتام ہے۔ اب یہ دھمکیوں سے اپیلوں کے اوپر اتر آیا ہے کہ ڈو ناٹ فال ان دا ٹریپ آف حماس، یہ بھی حماس کروا رہی ہے، دنیا میں جو ہوتا ہے وہ بھی حماس کروا رہی ہے، اب اسرائیلیوں کے مظاہرے بھی حماس ہی کروا رہی ہے۔ تو یہ دھمکیوں سے اب اپیلوں کے اوپر اتر آیا ہے، اور یہی ایک ظالم ترین شخص کا اختتام ہوتا ہے اور یہی اس کا انجام ہوتا ہے جو یہاں پر ہو چکا ہے۔ نیریٹو وار پوری طرح سے اسرائیل ہار چکا ہے۔ فلسطین کے مقدمے کی سب سے بڑی جیت یہ ہے کہ یہ نیریٹو وار فلسطین جیت چکا ہے، عالمی سطح کے اوپر بھی اور ریجنل سطح کے اوپر بھی، اور نتنیاہو کی بات سننے کے لیے کوئی اس وقت تیار نہیں ہے۔ مزید آپ دیکھیے اسرائیلی میڈیا کے اب 3 مزید بیانات دیکھیے۔ A large number of army officers are thinking of resigning due to the policies dealing with the West Bank۔ اسرائیلی آفیسرز کی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو ریزائن کرنی جا رہی ہے ڈیو ٹو دا پالیسیز ان دا ویسٹ بینک، کہ یہ جو ایسکلیشن ویسٹ بینک میں ہوئی ہے ابھی تو وہ عارضی طور پر صرف جنین سے نکلے ہیں نا، اب اوورال تو کنٹرول ان کا ہی ہے، اور ابھی کون سا انہوں نے اپنا مقصد ترک کر دیا ہے کہ ہم نے ویسٹ بینک کے اوپر قبضہ نہیں کرنا۔ تو اسرائیلی بہت بڑی تعداد میں آفیسر جو ہے وہ ریزائن کرنے جا رہے ہیں۔ The situation in the West Bank cannot continue like this and we are on the verge of major explosions۔ اب یہ آرمی کے آفیسرز بیانات دے رہے ہیں میڈیا کو اپنا نام بتائے بغیر کہ اس طرح سے اسرائیل قائم نہیں رہ سکتا اور ہم ایک میجر ایکسپلوژن کے دہانے کے اوپر آ کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ دراصل وہ جو نتنیاہو بار بار کہتا رہتا ہے نا ون سٹیپ اوے، ہم وکٹری سے، ایبسلیوٹ وکٹری سے ون سٹیپ اوے ہیں، تو دراصل یہ وہ چیز ہے کہ وہ ایک تباہی سے، ایک مکمل شکست سے ون سٹیپ اوے ہیں۔ آپ سن رہے ہیں کہ اسرائیلی آرمی اور تھنک ٹینکس کہہ رہے ہیں کہ وی آر آن دا ورج آف میجر ایکسپلوژن، یہ اس طرح کے بیانات آپ پہلے بھی سن چکے ہیں۔ بین گیورز بیہیویئر ایٹ دا الاقصی ماسک ڈز ناٹ لیڈ ٹو انفلیمنگ دا سچویشن ان دا ویسٹ بینک بٹ ان دا عرب ورلڈ۔ وہ کہہ رہے ہیں یہ جو بین گیور حرکتیں کرتا ہے نا کہ یہ روز مسجد اقصی کے اندر گھس جاتا ہے، کیا ہم کیا ہماری اتنی ورک فورس ہے، کیا ہماری اتنی آرمی ہے کہ یہ جو آگے ویسٹ بینک کے اندر ریزسٹنس کھڑی ہو رہی ہے اور پھر اس کی ساری ایسکلیشن جو عرب ورلڈ کے اندر ہو رہی ہے، پورے مڈل ایسٹ کے اندر اور پھر آگے اسلامی دنیا کے اندر، کیا ہم اس کو کاؤنٹر کر سکتے ہیں؟ ہم اس کا کبھی سامنا نہیں کر سکتے، کیونکہ 11 مہینوں میں اسرائیل کا حشر آپ کے سامنے، ان کی فوج کا کیا حشر ہوا ہے۔ تو اسرائیل کے پاس وہ فوج نہیں ہے کہ جو اتنی بڑی ایسکلیشن کا سامنا کر سکے۔ اگر ان کے پاس یہ ہوتی تو انہوں نے غزہ کے اوپر قبضہ کر لیا ہوتا، انہوں نے ویسٹ بینک کے اوپر قبضہ کر لیا ہوتا اور مسجد اقصی کی جگہ انہوں نے تیسرا اپنا ٹیمپل بنا لیا ہوتا۔
مجھے بتائیے اتنا ظلم ہوا، کیا دنیا نے روکا اسرائیل کو؟ تو دنیا کے پاس یہ پاور نہیں تھی اسرائیل کو روکنے کی. اصل بات یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس اپنا مقصد اچیو کرنے کی پاور نہیں ہے، وگرنہ دنیا ان کو روکنے کے قابل نہیں ہے. اسلامی دنیا نے کیا کر لیا؟ غزہ میں کوئی کسر باقی بچی ہے؟ مجھے بتائیے ایک اسلامی دنیا کے فورن منسٹر نے جا کر رفح کے اوپر پریس کانفرنس کی ہو. تو یہ باریک باتیں جو آپ کو سمجھنی ہے، یہ سچائی کے دوسرے رخ ہے کہ اسرائیل کے فوجی اس لیے چیخ رہے ہیں کہ ہمارے پاس وہ پاور نہیں ہے. آپ کیا سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ہم ان سب سے لڑ لیں گے؟ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو ہم بیسیکلی خاتمہ ہمارا ہوگا. اب وہ پریشرائز کر رہے ہیں کہ ہم استعفے دے دیں گے اگر یہ جنگ کو یہاں پر نہ روکا گیا. تو ادھر نتنیاہو دھمکیوں سے اب اپیلوں کے اوپر اتر آیا ہے. ادھر امریکی یونیورسٹیز کے اندر مظاہرے، ادھر یورپ کے اندر، ادھر اسرائیل کے اپنے اندر جو ہے وہ لاکھوں اسرائیلی نکلے ہوئے ہیں، اور اب جارڈن کے عوام مٹھائیاں تقسیم کر رہے ہیں، اور ادھر سے جنگجو تنظیموں کا بیان میں آگے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ یہ ساری چیزوں کو کنیکٹ کریں. اور حزب اللہ تو ابھی صرف 5% طاقت کے ساتھ اتری ہے. ابھی صرف اس نے 5% طاقت استعمال کی ہے. ابھی تو اس نے اصلی ویپن چلایا ہی نہیں ہے. تو ایک خاص اسٹریٹجی ہے جس کے تحت یہ جنگ لڑی جا رہی ہے، اور اصلی ویپن ابھی چلائے بغیر اسرائیل کا یہ حشر ہو گیا ہے. اور ابھی ایک بھی ان کا فوجی براہ راست آ کر اسرائیل میں داخل میں نہیں ہوا، اور اسرائیل کا یہ اثر ہو گیا ہے. تو اس بات کو یہ ضرور آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ خاص اسٹریٹجی ہے. 75 سالوں میں پہلی بار اس اسٹریٹجی کے ساتھ اسرائیل سے جنگ لڑی جا رہی ہے کہ فلسطین کے پیچھے بہت سارے ممالک کھڑے ہیں، لیکن وہ براہ راست نہیں ہے، بلکہ وہ نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ذریعے جنگ لڑ رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی اپنی زبانی اسرائیل کا حشر کیا ہے. لیپڈ اسرائیلی اپوزیشن لیڈر کا بیان دیکھیے. The security establishment warns of what is happening in the West Bank. The Crimea crossing operation confirms that the support of the free people of the region for the oppressed Palestinian people is uninterrupted. مطلب پوری طرح سے سپورٹ ہماری ہے، اور جو ریجن کے لوگ ہیں وہ فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ عراق کی کتاب حزب اللہ کے بیان آئے، یمن نے اپریشیٹ کیا ہے، اسلامک جہاد نے، شام کی تنظیموں نے، حزب اللہ نے، سب نے اس کو اپریشیٹ کیا اور کہا کہ مطلب یہ بات اب مزید آگے بڑھے گی، اس طرح کے آپریشنز ہوں گے اور زیادہ بڑے سکیل کے اوپر ہوں گے. تو جارڈن کے عوام اور جنگجو تنظیمیں. اب ناظرین ایران سے آخر میں ایک خبر میں آپ سے شیئر ضرور کرنا چاہتا ہوں. ایران سے بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، اور یہ بھی کافی امپیکٹفل خبر ہے، اور اس کے بھی آگے ریپرکشنز ہے. ایران ناظرین پچھلے کچھ دنوں سے یہ کہہ رہا تھا کہ اسرائیل جو تنظیمیں ایران کے اندر آپریٹ کرتی ہیں، یعنی یہ دہشت گرد تنظیمیں، ان کے ذریعے پہلے بھی اسرائیل مختلف کارروائیاں ایران کے اندر کرواتا ہے. تو ایران یہ کہہ رہا تھا، خبردار کر رہا تھا اسرائیل کو کہ دوبارہ سے ان دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ رابطہ کیا جا رہا ہے، اور ایران میں ٹیررسٹ اٹیکس کروانے کی اس وقت کوشش کی جا رہی ہے. اور ایران نے وارن کیا تھا کہ اگر ایسا کچھ ہوا تو پھر اس کے سنگین نتائج اسرائیل کو بھگتنے پڑیں گے. لیکن اب وہ کام ہو چکا ہے. ابھی کچھ دیر پہلے جب سیم ٹائم یہ جارڈن سے ساری خبریں سامنے آ رہی ہیں، جارڈن میں یہ آپریشن ہوا ہے، تو سیم ٹائم پہ خبر ایران سے بھی آ رہی ہے. ایران نے زیادہ تفصیل تو نہیں بتائی، لیکن یہ ضرور بتایا ہے کہ وہاں پر اس طرح کے دہشت گردانہ کاروائیاں ہوئی ہیں. کمانڈر آف دا گراؤنڈ فورسز آف ریولیوشنری گارڈ، دا زائنسٹ اینٹیز ریسپانسبل فار سپورٹنگ ٹیررسٹ گروپس آن دا ساؤتھ ایسٹرن بارڈر. اب یہ وہی پاکستان اور بلوچستان والا جو بارڈر لگتا ہے، یہ وہ اس کے ساتھ جو ایران کا صوبہ ہے، وہاں پر یہ تنظیمیں آپریٹ کرتی ہیں. دا ٹیررسٹ آپریشن وی وٹنسڈ ان ساؤتھ ایسٹرن ایران آر کیریڈ بائی ٹیررسٹ گروپس اینڈ آر بیکڈ بائی انٹیلیجنس ایجنسیز. جو آپریشنز ہوئے ہیں آج ہم نے وٹنس کیے ہیں، یہ دہشت گرد تنظیموں نے کیے ہیں، اور ان کے پیچھے انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں. کون سی انٹیلیجنس ایجنسیز؟ اسرائیل کی. اور ظاہری بات ہے ان کے ساتھ پھر کون ہوتا ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. تو ابھی ایران نے یہ صرف اتنی سی سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، اتنی سی تفصیل بتائی ہے. یہ آپریشنز کیا ہوئے ہیں، کیا سیکیورٹی اہلکاروں کو نشانہ بنایا گیا ہے یا سویلینز کو اٹیک کیا گیا ہے، کیا آپریشنز ہوئے ہیں، اگلے گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا. لیکن ڈیفینیٹلی ابھی اسماعیل ہانیہ کا جواب دینا ہے، اور اوپر سے یہ معاملہ، تو اس کا جواب ظاہری طور پر ہر صورت میں آئے گا. لیکن آپ صرف یہ دیکھیں کہ ایسکیلیشن آپ کو کیا نظر نہیں آ رہی. ادھر سے ادھر کاروائیاں ہو رہی ہیں، ادھر سے ادھر ہو رہے ہیں معاملات، اور مظاہرین اور ہنگامے، اور پوری دنیا آپ دیکھ لیں کہ وہ ساری ایک مدت کے اوپر کنیکٹڈ ہے. پوری دنیا کا اس وقت ایشو، گلوبل ایشو، وہ فلسطین کا معاملہ بنا ہوا ہے. اصل بات یہ ہے کہ دنیا نے فلسطین کے معاملے کو کارنر کرنے کی کوشش کی ہے، دبانے کی کوشش کی ہے. عرب بھی چاہ رہے تھے کہ ذرا ان فلسطینیوں کے مدعے کو ساڑی کے اوپر رکھیں نا، ہم اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنائیں، ذرا یہ وہ بزنس اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ وہ سوچ کر بیٹھے، فلسطینیوں کو فارغ کرو. اب یہ زیادہ ہم ان کا مسئلہ جھیل نہیں سکتے، ان کو فارغ کرو بس. تو
اس 7 اکتوبر کے بعد اور ان 11 مہینوں میں جو سب سے بڑی جیت ہے وہ یہ ہے کہ جس مسئلے کو کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اب وہ مسئلہ ساری دنیا کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا ہے، خاص کر مڈل ایسٹ کے ان حکمرانوں کے سامنے، اور اب وہ اس مسئلے کو حل کریں گے تو آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ خانہ پوری کر کے بھی آگے نہیں بڑھ سکتے، خانہ پوری تو 75 سالوں میں کی ہے نا۔ آج یہ نہیں ہے کہ جنگ بند ہو جائے، اچھا جی 2 ریاستی حل ہو جائے گا، یہ نہیں ہے۔ اب کوئی حل نکلے گا تو دنیا آگے بڑھے گی اور خاص کر مڈل ایسٹ آگے بڑھے گا۔ اس کے بغیر اب دیکھیں مڈل ایسٹ کے اندر سرمایہ کاری بند ہو چکی ہے، مڈل ایسٹ کی ٹورسٹ انڈسٹری اوورال متاثر ہو رہی ہے۔ باقی ظاہری بات ہے جب ٹورسٹ انڈسٹری متاثر ہوتی ہے، جب عالمی سرمایہ کاری متاثر ہوتی ہے تو پھر ساری کی ساری اکانومی متاثر ہوتی ہے، پورا ملک متاثر ہوتا ہے۔ وہ سعودی عرب کا ویژن 2030 وہ وہیں پر رک گیا ہے، ان کو بہت سارے خدشات لاحق ہو گئے ہیں اس جنگ کے ساتھ۔ تو دیکھیں نا کہ نہیں آگے مڈل ایسٹ آگے نہیں بڑھ پا رہا ہے اور نہ بڑھ سکے گا۔ اب 75 سال کے بعد یہ مسئلہ اس لیول کے اوپر آ گیا ہے کہ اس کو حل کرنا ہے تو آگے بڑھنا ہے، اس کو چاہے جنگ کے ذریعے حل کریں وہ یا مذاکرات کے ذریعے کریں، لیکن اب یہ ان کے اپنی بقا کا مسئلہ بن چکا ہے۔ جیسے ہم آپ کو کہہ رہے ہیں اور زیادہ نہیں کہہ رہے، بس اشارتاً کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے تخت نکلے جائیں گے، یہ وہ والی جنگ ہے جو چھڑ چکی ہے اور سب اس بات کو دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین اور تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ